जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं ग़ुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन कराम, आज बात करते हैं कनेडियन और अमेरिकन जो पॉलिटिक्स में हलचल हुई, जो अपडेट्स उसकी देते हैं कि बहुत सी तब्दीलियाँ आईं। और ख़ासकर आपको पता है कि चंद हफ्ते पहले जो कैंडिडेट थे प्रेसिडेंटशिप के, डोनाल्ड ट्रंप साहब, उनके ऊपर जो कातलाना हमला हुआ था, उसके बाद तो हालात ने बड़ी तेज़ी से जो है ना वो रुख बदला है। और बड़ी खुशकिस्मती है डोनाल्ड ट्रंप की कि वो बाल बाल उस कातलाना हमला से वो बचे। अगर वो अपने सर को कोई सेंटीमीटर झटका ना देते तो सर के दरमियान से वो गोली गुजरती, जो कि उनके कान को छूती हुई चली गई। मगर इस कातलाना हमला के बाद डोनाल्ड ट्रंप की जो गुड्डी है वो आसमान पर चढ़ गई और बहुत पॉपुलर हो गए। और अब बज़ाहिर यही लगता है कि उनको कोई हरा नहीं सकता, वो बहुत पॉपुलर हो गए हैं। और इमरान खान साहब के साथ उनको बहुत मलाया जा रहा है कि जिस तरह इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ था, शायद प्लान करने वालों ने या जिसने भी सोचा था कि जान छूट जाएगी, मगर बचाने वाली खुदा की ज़ात होती है। कभी किसी को भलाई के लिए भी बचाया जाता है और कभी किसी को इबरत के लिए भी बचाया जाता है। वल्लाह आलम कि इन दोनों के साथ आगे क्या होगा, कि भलाई का निशान बनेंगे या इबरत का निशान दुनिया के लिए। लेकिन देखते हैं कि होता क्या है। मगर दोनों की पॉपुलैरिटी में बहुत इजाफा हुआ है और बज़ाहिर यही लगता है कि इन दोनों को झुकाया नहीं जा सकता, इन दोनों को हराया नहीं जा सकता। तो इधर डोनाल्ड ट्रंप जो है ना वो पॉपुलैरिटी की इंतहा पर हैं, और उधर डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से जो मौजूदा सदर हैं जो बाइडन साहब, उनके ऊपर बहुत प्रेशर पड़ रहा था कि आप स्टेप डाउन करो। असल में ये प्रेशर उस डिबेट के बाद शुरू हो गया था, जहां डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन की जो डिबेट हुई थी, उसमें बहुत बुरी कारकर्दगी दिखाई थी जो बाइडन ने। और लोग बड़े मायूस हुए थे और लगता ऐसे था कि ये अब उम्र सीधा हो गए हैं, इनको अब स्टेप डाउन करना चाहिए। और उनकी अपनी पार्टी ने इतना प्रेशर उनके ऊपर डाला कि उनको आखिर स्टेप डाउन करना पड़ा और वो प्रेसिडेंटशिप की रेस से हट गए हैं। और उन्होंने अपनी तरफ से अपनी वाइस प्रेसिडेंट जो थी कमला देवी हैरिस, उनको जो है वो नामजद किया है कि ये मेरी तरफ से जो है अब प्रेसिडेंटशिप की कैंडिडेट होंगी। मगर कमला हैरिस के लिए भी अभी ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि अभी इनकी अपनी पार्टी ने इनको इंडोर्स करना है, इनको नॉमिनेट करना है। इनका कन्वेंशन होगा और उसमें अभी थोड़े ही दिन रह गए हैं, और उसमें देखते हैं कि क्या ये बिला मुकाबला आ जाती हैं या कोई कंपटीशन पे आता है। सुनने में यही आया है कि ये जो मिशेल ओबामा भी शायद आ जाएं या एक दो और कैंडिडेट भी मुकाबले में आ जाएं, तो क्या उस उनसे ये ज़्यादा वोट ले सकती है कमला हैरिस अपनी पार्टी की नॉमिनेशन के लिए या नहीं। मगर बज़ाहिर यही लगता है, जिस तरह के इन्होंने पिछले 3-4 दिनों से, जब से ये अनाउंसमेंट हुई है, अपनी कारकर्दगी दिखाई है। बहुत ज़्यादा डोनेशन इकट्ठे किए हैं लोगों ने, बहुत बेइंतहा सपोर्ट की है। और उसके बाद जो पोल्स आ रहे हैं उनमें ये 2% आगे निकल गई हैं अभी 3-4 दिनों में ही ट्रंप से। मगर देखते हैं कि आगे मुकाबला कैसा होता है। ट्रंप तो इसको हलवा समझ रहे हैं और ट्रंप ये समझते हैं कि इसको हराना बड़ा आसान होगा। मगर मेरे ख्याल में ये खाम ख्याली है ट्रंप साहब की, ये बड़ा टफ कंपटीशन देंगी, क्योंकि इनको अमेरिकन अफ्रीकन जो अमेरिकन हैं उनकी भी फुल सपोर्ट हासिल होगी। जो इंडियन अमेरिकन जो अमेरिका के रिहायशी हैं उनकी भी फुल सपोर्ट हासिल होगी, साउथ एशियन कम्युनिटी की, अफ्रीकन कम्युनिटी की। क्योंकि जो कमला हैरिस है, इनका बैकग्राउंड जो है ना वो अफ्रीकन अमेरिकन है। इनके जो वालिद थे कमला हैरिस के, वो जमीकन थे, जमीकन अमेरिकन थे। और इनकी जो वालदा थी शमाइला गोपलान, वो जो है वो इंडियन नेशनल थी, मद्रास में वो पैदा हुई थी और वो एक रिसर्चर थी। वो यहाँ अमेरिका आ गई और फिर उन्होंने यहाँ एक ज्यूश डोनाल्ड हैरिस से जो है ना वो शादी कर ली थी, और उनकी बेटी हैं ये जो कमला देवी हैरिस है।
اور یہ بڑی ہی ایک ہونہار قسم کی خاتون ہیں. انہوں نے بہت ہی محنت کی ہے. کیلیفورنیا میں یہ رہتی ہیں اور انہوں نے کافی ڈگریاں بھی کی ہوئی ہیں. 2011 سے پالیٹکس میں ہے. اٹارنی جنرل جو ہے نا وہ رہی ہیں کیلیفورنیا میں, اور اس کے بعد سینیٹر رہی ہیں کیلیفورنیا سے, اور پھر وائس پریزیڈنٹ جو ہے نا وہ بنی. تو اس طرح ان کی جو گڈی ہے وہ بھی آسمان پاری رہی ہے. اور یہ پہلی امریکہ کی ہسٹری میں پہلی خاتون ہیں جو کہ وائس پریزیڈنٹ بنی ہیں. تو اس سے آپ دیکھیں کہ جو انڈین اوریجن کے پولیٹیشینز ہیں, چاہے وہ یو کے میں ہوں, چاہے وہ امریکہ میں ہوں, یا کینیڈا میں ہوں, یا دنیا کے جس ملک میں بھی ہوں, وہ اپنا آپ منواتے ہیں. چاہے جو بزنس کی دنیا میں بھی انہوں نے اپنا آپ منوایا ہوا ہے, اور جس طرح امبانی وغیرہ ہیں, اور جو میٹل گروپ ہے, باقی سارے, رشی سونک یو کے ابھی جو ہے نا وہ ہٹے ہیں, جو پرائم منسٹر رہے ہیں انڈین اوریجن کے تھے. تو اس طرح یہ کملا ہیرس ہے, یہ انڈین امریکن اوریجن سے بھی تعلق رکھتی ہیں, اور ان کے جو ہسبینڈ ہیں وہ جوش اوریجن کے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ ان کو جوش لابی, بہت سٹرونگ لابی ہے, جس کو جوش سپورٹ کرے وہ لازمی جیتتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس طرح لگتا ایسے ہے کہ کملا ہیرس کی جو سپورٹ ہے وہ ہر طرف سے ہونے کا امکان ہے. ایک تو یہ کہ یہ عورت ہے اور عورتوں کے ووٹ اس کو مل سکتے ہیں. پھر یہ افریقن اوریجن سے بھی ووٹ لے گی, سارے جمیکن اور افریقہ کے جو لوگ ہیں افریقن امریکن, وہ بھی ان کو ووٹ دیں گے. پھر انڈین اوریجن کے, ایشین اوریجن کے لوگ ان کو ووٹ دیں گے. اور پھر اگر جیوش, چونکہ ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ جیوش ہیں, تو اگر انہوں نے بھی اس کی سپورٹ کر دی تو میرا خیال ہے کہ ٹرمپ کو ہرانا ان کے لیے آسان ہو جائے گا, اور یہ ٹف کمپٹیشن جو ہے نا وہ دیں گی. تو دیکھتے ہیں کہ آگے حالات کس رخ جاتے ہیں. اور ادھر جو پاکستان کو اگر بہت جوڑا جا رہا ہے ٹرمپ کے ساتھ, کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں اور ان کے جو گینگ آف فور اور باقی سارے جو بیٹھے ہوئے ہیں, زلفی بخاری جیسے, جن کے بہت تعلقات ہیں ٹرمپ کے ساتھ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ آئے گا, اور ٹرمپ آئے گا تو پاکستان کی قسمت بدلے گی اور عمران خان رہا ہوگا. کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں ٹرمپ کے پاس, لیکن ٹرمپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور ٹرمپ کے ساتھ بھی چونکہ وہی کچھ ہوا ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کچھ ہمدردیاں ہوں. اور یہ امید لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں پی ٹی آئی والے جو پاکستانی ہیں خاص کر, کہ ٹرمپ آئے گا اور پی ٹی آئی جو ہے نا اس کو کوئی ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا. آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے آنے سے ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے. ویسے ٹرمپ کی ایک بات ہے کہ ٹرمپ نے کوئی جنگ نہیں چھیڑی تھی, بولتا بہت ہے, بڑکا بہت ہے, مگر وہ اس طرح کی, اس نے بلکہ افغانستان سے فوجیں نکالی تھی. اس لیے ٹرمپ سے ڈرنے کی بھی بات نہیں ہے. بہت سے لوگ ٹرمپ کے خلاف ہیں کہ ٹرمپ جو ہے نا وہ خطرناک ہے. ٹرمپ صرف بولنے کی حد تک خطرناک ہے. ٹرمپ اصولی طور پہ وہ جنگ نہیں چاہتا ہے, کیونکہ وہ بزنس مین ہے, اور بزنس مین جنگ نہیں کرتا. اسی طرح جس طرح کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب کو بھی لے لیں کہ یہ سارے بزنس مین ہیں, یہ جنگ کی طرف نہیں جاتے ہیں. یہ اپنی جو ہے نا وہ جو امپائر انہوں نے کھڑی کی ہوئی ہوتی ہے اس کا بھی ان کو خیال ہوتا ہے, اور اس کا بھی جو, اس لیے وہ جنگ نہیں کرتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ وہ بہتر ہی ہوں, لیکن دیکھتے ہیں کہ اب اگلے الیکشن کملا ہیرس جیتتی ہے یا ٹرمپ صاحب جیتتے ہیں. تو یہ تھی ایک اپڈیٹ جو ہم نے اپنے ناظرین کو دینی تھی. امید ہے آپ کو ہماری یہ اپڈیٹس پسند آتی ہوں گی. اگر پسند کرتے ہیں آپ اپنے پروگرام تو ضرور ان کو شیئر کریں, سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو, ظفرنامہ کو, تو ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں. ویسے زیادہ پروگرام کرنے کا دل نہیں کرتا, حالات ایسے ہیں, غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے, بار بار جو کچھ یوکرین میں ہو رہا ہے, تو کبھی کبھی دل نہیں کرتا کہ کچھ بولا جائے, مگر پھر کہتے ہیں کہ چلیں منظر میں رہنا چاہیے, اچھی بات کر دینی چاہیے, دیر سے کریں جلدی کریں. ہو سکتا ہے کہ کسی کو چیز پسند آئے, لیکن ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم نفرت نہ پھیلائیں, محبت پھیلائیں, اور خواہ بخواہ جو ہے نا وہ محض آرائی کی کیفیت اور ایسی چیز کو پہ تیل نہ ڈالیں جلتی پہ کہ جو نقصان کا باعث بنے ملک کے لیے بھی, خاص کر ہمارے پاکستان کے لیے.